اگر آپ سے انسانیت کو ضرر پہنچے، دکھ پہنچے، اذیت پہنچے، تو نہ نماز قبول ہے، نہ حج، نہ کعبے کی طواف قبول ہے. وہ کہتا میں تو محتاج ہی نہیں تمہارے سجدوں کے اور تمہارے اس گھر کے آ کے چکر لگانے کے، یہ تو سارا نظام اس لیے بنایا ہے کہ تم سمر جاؤ. تو آج سے اپنی سوچ میں تبدیلی لائیں، ہر ایک کو جس کا آپ سے واسطہ پڑے اس کو آپ سے راحت پہنچے، کوئی نفع پہنچے، اس کی کوئی بلائی کا باعث بنے آپ، یہ ایمان ہے.